يها هنا كلام وهو انه ان كان المراد بما يحتاج اليه في وجود ما يكون مؤثرا فيه كما ذكرنا يصح تعريف العله المطلقه ولا يصدق على الشرط كالوصول الى الصراط لكن لا يصدق تعريف العله التامه على مجموع العلل والشروط الا ان يدعى كون الشروط خارجه عن العله التامه ولما كان التعليل قد يكون بصوره القياس الاستثنائي المتزمن للملازمه يحتاج الى تفسير الملازمه فقال الملازمه هي والتلازم والالتزام في اصطلاحه بمعنى واحد وهو كون الحكم مقتضيا لاخر اي لحكم اخر بان يكون اذا وجد المقتضي اذا وجد المقتضي وجد المقتضى وقت وجوده ككون الشمس طالعه وكون النهار موجودا فان الحكم بالاول مقتضي للحكم بالاخر ولا يصدق معنى الانتزاع عن المتنى على المتفقين في الوجود فكون الانسان ناقبا على المتفقين في الوجود فكون الانسان ناقبا والحمار ناهقا فلا حاجه الى تقييد الانتزاع بالزمن ثم انه اخص الملازمه بالحكم وان كانت قد تحقق بين المفردات ايضا اما لانها مختصه في الاصطلاح بالقضايا واما لان التلازم بين المفردات في الحقيقه تلازم بين الاحكام كما يظهر من ادنى تامل. اچھا اس اصل کی دادا دی علت دا تاریخی اوکو کنا چی ما یحتاج الیہ شیء فی ماہیتہ او فی وجودہ ہاں چی دوالا قسم محتاج الیہ کاغب ماہیت کی محتاج الیہ باپ وجود کے محتاج لے کنا دا دوار چی پپڑیو تلے وہ جمیعہ یسمى علتا ہمرا دیتا سوئی بولے سمع سمجھ میں آ گئی نا. پہلے جو یہ علت کی تعریف کی ہے کہ علت ما یحتاج الیہ شیء فی ماہیتہ او فی وجودہ. علت جو ہے وہ کوئی شے اگر اپنی ماہیت میں کسی چیز کی طرف محتاج ہے تو وہ جو محتاج الیہ ہے وجود میں یا علت میں اس کو تو مطلق علت کہتے ہیں مطلقی. لیکن اگر دونوں کو جمع کریں محتاج الیہ فی الوجود اور محتاج الیہ فی الماہیت دونوں کو جمع کریں تو پھر مجموعے کا نام کیا ہے؟ علت تام. تو کہتے ہیں بھائی بقیہا ہنا کلام تھوڑی سی بات یہاں پر ہے جو ابھی نہیں ہوئی. وہو انہ ان کان المراد بما یحتاج الیہ فی وجود ما یکون مؤثرا فیہ. سمجھئے کہ یہ جو تم نے کہا کہ چیز اپنے وجود میں کسی چیز کی طرف محتاج ہو وجود میں تو وہ محتاج الیہ فی الوجود بن گیا. تو وجود کا جو محتاج الیہ ہے وہ کیا چیز ہے؟ ما یکون مؤثرا. وجود کے محتاج الیہ سے کیا مراد ہے؟ مؤثر فی الوجود. کما ذکرنا. تو کہتے ہیں اگر یہ ہے تو ٹھیک ہے بھائی یصح تعریف العلت المطلقۃ علت مطلقہ کی تعریف تو صحیح ہو جائے کیونکہ وجود میں ایک چیز محتاج الیہ ہے کیا مطلب؟ وہ اس کے وجود میں مؤثر ہے تو وہ تو علت تو ہے علت مطلقہ تو ہے.
لیکن کہتے ہیں ایک بات لازم آ جائے گی, وہ یہ کہ ولا يصدق على الشرط كالوضوء للصلاة. یہ جو علت مطلقہ کی تعریف ہے نا, یہ شرط پر صادق نہیں ہے. شرط پر صادق ہو, کیونکہ شرط الشے وجود الشے میں مؤثر نہیں ہوتی. ہمیں آئیے, جیسے مثال دی انہوں نے کہ وضو ہے, وضو وضو نماز کے لیے شرط ہے, تو کیا نماز کے وجود میں وہ مؤثر ہے؟ وہ تو نماز سے کوسوں دور ہے. آپ نے پرسوں وضو کیا ہے تو آپ چلا رہا ہے, آج نماز پڑھ رہا ہے اس سے, تو آئیے تو وہ اس کے وجود میں مؤثر ہے. تو علت مطلقہ کی تعریف تو ٹھیک ہو جائے گی, لیکن شرط پر صادق ہو, ہاں شرط اس سے خارج ہو جائے, علت مطلقہ سے خارج ہو جائے. ہاں کہتے ہیں اس کا جواب اس طریقے سے ممکن ہے کہ سرے سے ابتدا سے یہ کہا جائے کہ بھئی یہ شرط علت مطلقہ میں داخل نہیں ہے. ہم کس علت مطلقہ کی تعریف کرنا چاہتے ہیں؟ جو شرط کے غیر ہو, شرط کے علاوہ جو چیزیں ہیں جو مؤثر فی الوجود ہوتی ہیں اس کی تعریف کرنا چاہتے ہیں. تو اگر تعریف میں آپ تخصیص کرتے ہیں کہ معرف سے اس کو نکالتے ہیں, کس کو؟ شرط معرف میں تخصیص کرتے ہیں, تو پھر ٹھیک ہے, تعریف کرو صحیح ہو جائے. اس لیے کہتے ہیں بھائی ولا يصدق على شرط کل وضو للصلاۃ لیکن لا يصدق تعریف العلت التامۃ على مجموع العلل والشروط. دیکھو جب شرط کے اوپر علت مطلقہ کی تعریف صادق نہیں آ رہی ہے تو علت مطلقہ کی تعریف سے شرط باہر ہو گئی ہے. جب باہر ہو گئی ہے تو اب علت تامہ باقی علل مع الشروط کے اوپر علت تامہ کی تعریف صادق آئے گی نہیں, کیونکہ وہ شرط تو باہر ہے. سنائیے, اس لیے کہتے ہیں بھائی لیکن لا يصدق تعریف العلت التامت على مجموع العلل والشروط. اب اس مجموعہ کے اوپر بھی تعریف صادق نہیں آئی. جب علت مطلقہ سے علت مطلقہ کی تعریف شرط پر صادق نہیں آتی تو علت تامہ تو مجموعہ ہے کس کا؟ علل مطلقہ کا. تو علل مطلقہ میں وہ شرط داخل نہیں ہے, تو اب اگر آپ علت تامہ میں شرط داخل کرتے ہو تو وہ علت تامہ کی تعریف صادق آ جائے گی؟ نہیں, وہ تو باہر سے ایک چیز آپ نے اس میں لگا دی. سمجھ میں آ گئی ہے؟ ہاں کہتے ہیں الا یدعا کون الشروط خارجتن عن العلت التامت. سمجھائیے, ہاں اگر پہلے سے کہہ دیا جائے کہ بھائی علت تامہ کس کو کہتے ہیں جس میں شروط داخل نہ ہو, جس میں شروط داخل, تو علت تامہ علت مطلقہ سے بھی شروط نکال دو, تو جب علت مطلقہ سے نکل گئی تو علت تامہ سے بھی نکل جائے گی, تو باقی علل مطلقہ کے مجموعے, سمجھائیے علل مطلقہ کے مجموعے اور رفع موانے کے مجموعے کا نام کیا ہے؟ علت تامہ. تو پھر بات بن جائے, آئی سمجھ میں؟ اچھا یہ بات تو ختم ہو گئی. اب ایک بات کرتے ہیں کہ یہ جو تعلیل انہوں نے کہی ہے نا کہ التعلیل تبیین علت الشیء, تبیین علت الشیء, تو اب تعلیل جو ہے میاں یہ تو کبھی قیاس استثنائی سے ہو. آپ کسی چیز کی علت بیان کرتے ہیں نا, تبیین علت الشیء کرتے ہیں, تو کبھی کبھی اس کی شکل کیا ہوگی؟ قیاس استثنائی کی. سمجھ آ گئی ہے؟ اب آپ جانتے ہیں
کہ قیاس استثنائی میں تو ملازمہ ہوتا ہے، شرطیہ متصلہ جو قضیہ ہے نا اس میں کیا ہوتا ہے، مقدم اور تالی کے درمیان میں ملازمہ ہوتا ہے، پھر آپ استثناء میں ایک کو لیں گے تو وہ جو استثناء میں آپ نے کسی کو لیا لیکن کے بعد وہ کبرا بنے گا اور صغرا وہ شرطیہ متصلہ بنے گا، تو اصل دار و مدار قیاس استثنائی کا کس پر ہے؟ اس ملازمے پر ہے، وہ جو مقدم تالی کے درمیان میں ملازمہ ہے اس کے اوپر دار و مدار قیاس استثنائی کا. تو جب آپ تعلیل کریں گے بصورت قیاس استثنائی تو وہ متضمن ہوگا کس کو؟ ملازم ہے. سمجھائیے، تو اب ملازمہ تو بڑی اہم چیز ہو گئی ہے پھر. ملازمہ اس لیے کہتے ہیں شارح نے، ماتن نے پھر کیا کر دیا، یہاں ملازمے کی تعریف کر دی. فقالا الملازمہ، تو یہ متن ہے نا، ملازمہ شارح فرماتے ہیں کہ یار یہ چند ایک الفاظ ہیں جو کہ الفاظ مترادفہ ہیں لیکن ترادف بالنسبت للاصطلاح ہے. سمجھائیے، ترادف فی اللغت نہیں ہے. سمجھائیے کہ دیکھو، کہتے ہیں ایک تلا ملازمہ ہے، ایک تلازم ہے، ایک استلزام ہے، ہاں، اور ایک لزوم بھی ہے. کہتے ہیں یہ سب چیزیں فی اصطلاحہم بمعنی واحد، سمجھائیے یہ ایک معنی میں آتے ہیں لیکن مصطلح ترادفین میں. وہ کیا چیز ہے بھائی؟ جب سب کا معنی ایک ہو گیا، تلازم کہیں آپ، ملازمہ کہیں آپ، استلزام کہیں آپ، وہ کون الحکم مقتضیاً لآخرا، اس کو ملازمہ کہتے ہیں کہ ایک حکم مقتضی ہے اور دوسرا حکم اس کا مقتضا ہے. ایک مقتضی ہے، دوسرا اس کا مقتضا ہے. تو اس اقتضاء بین الشیئین کا نام کیا ہے؟ ملازمہ. سمجھ آ گئی؟ مقتضیاً لآخرا اے لحکم آخرا، اس کے لیے موصوف نکال دیا. وہ کیسے ہوگا بھائی؟ اقتضاء کیسے ہوگا کہ ایک حکم اقتضاء کرے گا دوسرا مقتضاء بنے گا؟ بِأَن يَكُونَ اِذَا وُجِدَ الْمُقْتَضِي وُجِدَ الْمُقْتَضَى وَقْتَ وُجُودِهِ. مطلب یہ ہے کہ جس وقت میں مقتضی پایا جائے گا اسی وقت میں مقتضا بھی. یہ ہے اقتضاء کے معنی. اسی کو تلازم کہتے ہیں، اسی کو ملازمہ، استلزام، لزوم. سمجھائیے، مثال دیتے ہیں کہ کون الشمس طالعہ و کون النہار موجود. دیکھو آپ کہتے ہیں نا شرطیہ میں کہ ان کانت الشمس طالعہ فالنہار موجود، تو اس میں مقدم اور تالی. مقدم کیا چیز ہے؟ طلوع، اور تالی کیا چیز ہے؟ وجود نہار. تو جس وقت میں طلوع شمس موجود ہوتا ہے اسی وقت میں وجود نہار بھی ہو جاتا ہے. اس کو کہتے ہیں تلازم یا ملازمہ. سمجھ آ گئی ہے؟ اچھا. فَإِنَّ الْحُكْمَ بِالْأَوَّلِ مُقْتَضٍ لِلْحُكْمِ بِالْآخَرِ، کیونکہ ایک پہلے پر حکم کرنا، طلوع شمس پر حکم کرنا، ہاں یہ کیا ہے؟ مقتضی. اور وجود نہار پر حکم کرنا یہ کیا ہے؟ آئی سمجھ میں؟ اچھا، لیکن اب کہتے ہیں دیکھو ایک قضیہ ہوتا ہے اتفاقیہ،
ایک قضیہ ہوتا ہے. آپ کہتے ہیں یار شرطیہ متصلہ ہے, ان کان الانسان ناطقا فالحمار ناحق, یا اقتضاء صادق نہیں آئے گا. کیا انسان کی ناطقیت مقتضی ہے حمار کی ناحقیت کے لیے؟ وہ تو اتفاقاً دونوں اکٹھے ہو گئے, جمع ہو گئے, لیکن اقتضاء کا تعلق تو نہیں ان میں. اس لیے کہتے ہیں بھائی وَلَا يَسْتُقُ مَانَ الْاِقْتِضَاءِ عَلَى الْمُتَّفِقَيْنِ فِي الْوُجُودِ, جو چیز متفقین فی الوجود ہو ان کے اوپر اقتضاء والا مانا. کیوں؟ جیسے مثال دیتے ہیں كَكَوْنِ الْإِنسَانِ نَاطِقًا وَالْحِمَارِ نَاحِقًا, یہ ہے فَلَا حَاجَةَ إِلَى تَقْيِيدِ الْاِقْتِضَاءِ بِالضَّرُورِ. لہذا بعض علماء نے اقتضاء کو ضروری کے قید سے مقید کیا تاکہ شرطیہ متصلہ آ جائے اور اتفاقیہ, سمجھ آئیے. انہوں نے کہا یار وہ وہاں اقتضائی نہیں ہے تو ضروری ضروری کیا چیز ہوتی ہے, بس تو سرے سے اقتضائی نہیں. آج سمجھ میں؟ اچھا اب پھر ایک اور بات کی تفصیل بتاتے ہیں آپ کو کہ انہوں نے جب تعریف کی نا ملازمہ کی تو کیا تعریف کی, وَهُوَ كَوْنُ الْحُكْمِ مُقْتَضِيًا لِحُكْمٍ آخر, یہ تعریف کی ہے نا, كَوْنُ الْحُكْمِ مُقْتَضِيًا لِحُكْمٍ آخر. یار یہ حکم کے ساتھ کیوں مقید کیا؟ کون الحکم کون امرن مقتضین لآخر, تو امر ایک عام لفظ ہے, وہ مفردات کو بھی شامل ہے اور وہ مرکبات کو بھی شامل ہے. تو حکم تو صرف مرکبات کو شامل ہے, مفردات کو تو شامل. تو یہ انہوں نے کیوں ایسا کیا, حکم کی قید سے کیوں مقید کر دیا؟ وجہ بتاتے ہیں کہ ثم انہ خص الملازمۃ بالحکم, حکم کے ساتھ اس کی تخصیص کر دی. کیوں؟ وان کانت قد تتحقق بین المفردات ایضا, اگرچہ مفردات میں بھی اقتضاء تو کبھی کبھی پایا جاتا ہے, ایک مفرد مقتضی ہوتا ہے دوسرے مفرد کی, تو اس تو پھر انہوں نے تخصیص کیوں کر دی؟ کہتے تخصیص اما لانها مختصه في الاصطلاح بالقضايا, یا تو تخصیص کی وجہ یہ بالحکم کہ یہ ملازمہ جو اصطلاحی معنی کرو گے نا تو اصطلاحی مناطق میں اور نظار میں یہ ملازمہ مختص ہے. کس کے ساتھ؟ قضايا کے ساتھ, مرکبات کے ساتھ جن میں حکم ہوتا ہے. اس لیے انہوں نے تعریف میں حکم کا لفظ لگا دیا, وہ اصطلاح کی طرف اشارہ کر دیا. آئیشوں میں وَإِمَّا لِأَنَّ التَّلَازُمَ بَيْنَ الْمُفْرَدَاتِ فِي الْحَقِيقَةِ تَلَازُمٌ بَيْنَ الْأَحْكَامِ, ہاں اور اگر اصطلاح کو اگر چلو نہ بھی لیا جائے تو دوسری صورت بھی اس کی ہے کہ دیکھو یہ جو ملازمہ ہے نا مفردات میں, تم کہتے ہو مفرد میں بھی پایا جاتا ہے, ہم کہتے ہیں مفردات میں ملازمہ یہ عینی مفردات کے جو مرکبات ہیں ان میں ملازمہ ہے بس. کیوں؟ کہ وہ جو مفردات ہیں جو ایک مفرد دوسرے مفرد کو لازم ہوگا وہ اس کا ملزوم ہوگا. تو دیکھو اگر یہ ایک مفرد دوسرے مفرد کو لازم ہے تو اس مفرد کے جتنے احکام ہیں وہ سب احکام پہلے والے مفرد کے احکام کو لازم, سمجھائیے. اس لیے ان کا بھی مرجع کس کی طرف ہے؟ احکام کی طرف ہے. مفردات میں جو ملازمہ ہے ان کا مرجع بھی احکام کی طرف ہے. اس لیے مفردات میں تو حقیقت میں گویا کہ مفردات میں وہ ملازمہ نہ ہوا
بلکہ مفردات کے احکام میں ملازمہ ہوا، اس لیے حکم کے لفظ سے اس کی تخصیص کر دی، ہو گیا؟